مجھے آپ کے قاتل نے ہمارا بابا مل کے پڑھوا دیجیے مال میں تھوڑا سا ہائے ہتم اچھے سکینہ نے پکارا بابا جب مجھے آپ کے قاتل نے ہمارا بابا جب مجھے آپ کے قاتل نے ہمارا بابا ہائے جب مجھے آپ کے قاتل نے کیا بیان کر دیے چار سالہ بچے اپنے بابا سے ہے میرے بابا آپ کے قاتل نے مجھے بالوں سے پکڑ کے تماچے لگائے ہیں اے میرے بابا میرے رخسار نے مجھے مارا ہائے مجھے بالوں سے پکڑ کر ہے تماچے سرشیند سے مانگا جو تمہارا بابا مجھے ہمارا بابا ہے جم مجھے ہمارا چار سالہ بچی اپنے بابا سے کیا بیان کرتی ہے میرے بابا آپ نے جو مجھے دو گوشت والے دو بالیاں پیش کی تھی میری خدمت میں ظالم نے ان کو مجھ سے لیا نہیں چھینا ہے میرے کانوں سے خون جاری ہے اے میرے بابا آپ کی لاڈلی شہزادی جب مجھے بند ملاحظہ کیجیے بھائی جلدی جلدی پیش کر دیتے وہ جو دنیا کھلے تحفے میں مجھے بچے تھے ان کو بہتر کس ظالم نے اتارا بابا جب مجھے ہمارا بابا جب مجھے قاتل نے ہمارا بابا جب مجھے مسائل پیش کر دیتا ہوں ایک مسائل پیش کرنا ہے آپ کی خدمت میں سنیے گا ذرا مادمی سنیے مسائل سنیے شہزادی نے اپنے مسائل کیسے پڑھے ہیں اپنے بابا کو کیا فریاد سنائی ہے اے میرے بابا مجھ پہ وہ ظلم ہوئے ہیں آپ کے بعد آپ کے قاتل نے مجھے بڑا ستایا ہے سنیے گا مادم روز کے کیا بیان کرتی ہیں شہزادی اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا جب مجھے آپ کے قاتل نے مل کے پڑھوائے نامی بولا جب مجھے کیا بیان کرتی ہیں شہزادی اولاد والے موجود صاحب اولاد کا مجمع ہے پیش کرتا ہوں مسائل اب مجھے کوئی سکینہ قید کہتا کوئی کوئی یتیماں بابا میں بیان کیسے کروں اپنے تماچوں کی شکایت بابا سنتی ہوں دادی کے مار تھے تماچے بابا جب مجھے آپ کے قاتل نے ہمارا ہائے مجھے بالوں سے پکڑ کر ہے تماچے مارے
ہائے میں نے سر شیر سے مانگا جو تمہارا کیجیے کیا محبت تھی جناب سکینہ کو اپنے بھائی چھ ماہ بھائی سے آزادہ اجتگر سے سنیے گا اولاد والے موجود ہیں تو سب کو کے ساتھ ان شاء اللہ گریا ہوگا پیش کرتا ہوں ہائے جن مجھے آپ کے قاتل میں نوک نیزہ پہ اسے دیکھو تو دیکھو اصغر بابا میرا اصغر مولا میرا اصغر تھا مجھے جا سے بھی پیارا بابا کیا غربت بیان کر رہی ہے شہزادی آخری مسئلہ پیش کرتا ہوں آپ کے خدمت میں قید تنہائی میں دم گھٹنے لگا ہے میرا آ کے سینے سے لگا لو بابا مجھے کیا بیان کرتے ہیں شہزادی وہ عام قید خانہ نہیں تھا تصور کریں آپ اپنی اولاد کو کسی کمرے میں بند کریں آپ کی کیفیت کیا ہوتی ہے اور وہ حسین کی بیٹی بھوکی پیاسی تنہا اپنے بابا سے فریاد کر رہی ہے اے میرے بابا میں آپ کے سینے پہ سونے والی آج کانٹوں کے بستر پہ سو رہی ہوں اے میرے بابا مجھے اس قید خانے سے ڈر لگتا ہے آپ کے بنا میں کیسے سو ہائے میری شہزادی سنیے گا مسئلہ پیش کرتا ہوں قید تنہائی میں دم گھٹنے لگا ہے میرا اور کسی نے سے لگا لو بابا میں اندھیرے میں بابا میں اندھیرے میں تڑپتی نہ مر جاؤں گی مجھ کو مرنے سے بابا بزرگ مرنے سے بچا لو بابا مصائب سنیے گا کیا بیان کرتے ہیں چھوٹی شہزادی ہے میرے بابا آپ کا نصیب بھی جیسا ہی ہے میں پیش کرتا ہوں مصائب کبھی کانوں سے کبھی سر سے کبھی پیروں سے بہ گیا خون
میرے جسم کا سرا بابا بابا میں بے کفن آپ ہے بے کفن رہے گی بے کفن آپ ہے بے کفن رہے گی بیٹی ایک جیسا ہی مقدر ہے ہمارا بابا ہے جب مجھے آپ کے قاتل نے ہمارا بابا ہے جب مجھے آپ کے قاتل نے ہائے قید خانہ ہے سکینہ ہے ستمگاری ہے ہائے کیوں نہیں آتے مجھے دل میں سہارا ہمارا مجھے آپ کے قاتل نے ہمارا یہ صدا کیسے معصوم کیا ہے یہاں کے چلے آنا دوبارہ بابا سے مجھے آپ کے قاتل نے ہمارا بابا یاری یا حسن یا